پہلوان کریم پتا آدم پہلوان لڑکا اے اجاد پہلوان دنیا بودا پتا الفا پہلوان نو اسلامی لگا ہاتھ ملا جا ہاتھ ملا جا ہاتھ ملا جا شبا شبا تالی سکے کیا ٹھیک ہی جاتا ہے تالی تمہارا زوردار تالی تمہارا جا میرے بندے بدری جی حماد کے خوش بچن ایک زوردار تالی مارن جی حماد کے خوش بچن جناب حاجی صاحب حاجی محمد اسلام گھلو مکھوارے تو تشریف جنان جناب ملک محمد اجمل گھلو مکھوارے جو جناب جان مختار حسین نور پر دے اور چاچا جان الادر صاحب وہ بھی تشریف فرمائے نا اکبر بہروان چلا سوائی بھی تشریف جنائے انہیں میر مہربانی اور پہلوانی جنائے اور سر ایک واجبہ پہلوان ہرون آبادی سے اگلے انشاءاللہ ہر مل حضیری درسو اور ادنان پہلوان واجبہ کہ تارک دنوان سچ کے ربی اللہ کی رضا من گے بتا شاد آئی آپ کو سچ کے سچ کے اسوالی کا تالی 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 اکوا جل کرین علی کرین اپنا کم شروع کری کسا اڑک اوہا پکے پکے بھائی جا پہلوان دنیا پر دے سکے سکے ویڈرز ہے کہ کچھ تمہیں کیا بات جی ہاں مہر عباس پہلوان سیال دیولا خان پہلوان پتھان ادنان باجوہ ملے علاقے دا پہلوانے باہر کشتی ملے 8,000-10,000 گندے اس طرح انہیں انام دو شبہ ادنان کو انعام دے کیونکہ ایک وسائب اور شبان سیار کرے 30-40,000 دا گندے کو لڑ دے اتاؤں فالے کو لڑ دا دے اس نے ساری محبت لال شابس عبد پہلوان اجاد پہلوان دنیا برورار سکے سکے با بات کو شابس اے ویڈیو بنا لے والا کچھ کروائے بہت کو اے ویڈیو بنا آتا دے والا الہ سر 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 نارے آئی بری بہت کو بہت پتھان گا بہت کو آتا دھالی کو بہت کو بہت پتھان گا